میں رہے ہیں تو مگرمچھ ہم بیر لے نہیں سکتے۔ زرداری صاحب کو کیوں لگ رہا ہے کہ چار چھ ماہ بعد حکومت ختم ہو جائے گی؟ آج عمران خان اعلان کرے نا کہ وہ احتساب کا دروازہ بند کر رہا ہے۔ ہونے والوں کا ایک ہی خاندان سے تعلق بتایا جاتا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ شیرکپور میں ٹائر پھٹنے سے تیز رفتار مسافر وین الٹ گئی ہے، جس سے 15 افراد شدید زخمی ہوئے ہیں، اور ان زخمی ہونے والے افراد کا تعلق ایک ہی خاندان سے بتایا جاتا ہے۔ ہمارے نمائندے محسن شاد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ محسن، بتائیے گا اس وقت کیا صورتحال ہے اور زخمیوں کی حالت کیسی ہے؟ اب محسن شاد، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا، آپ کا شکریہ۔ شیرکپور میں یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے، اور ٹائر پھٹنے سے تیز رفتار مسافر وین الٹ گئی ہے، جس کے نتیجے میں 15 افراد شدید زخمی ہوئے ہیں، جنہیں اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ یہ جو زخمی افراد ہیں ان کا تعلق ایک ہی خاندان سے بتایا جاتا ہے۔ شیرکپور شریف میں ٹائر پھٹنے سے تیز رفتار مسافر وین الٹ گئی ہے، اور جس کے نتیجے میں 15 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ عالمی منظر